अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है अजीम और आप देख रहे हैं क्लू टीवी। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं आप जहां भी होंगे ठीक ठाक खैर वफियत से होंगे। तो आज हम आपके सामने एक ऐसी इंटरेस्टिंग और मोटिवेशनल स्टोरी लेकर हाजिर हुए हैं जिसे जानकर यकीनन आप भी हैरान रह जाएंगे कि एक 13 साल लड़का जिसने सिर्फ $1500 में अपना खुद का घर बना लिया। तो चलिए बढ़ते हैं वीडियो की जानब। यूनाइटेड स्टेट से तल्लुक़ रखने वाला एक लेक थल नामी लड़का जिसकी उम्र 13 साल है और सिर्फ $1500 में उसने अपना घर बनाया। सबसे पहले हमारे जहन में ये आता है कि एक 13 साल का लड़का खुद कैसे घर बना सकता है, और इससे भी बड़ी बात कि इतने कम बजट में उसने घर कैसे बना लिया। ज़्यादातर नौ उम्रों के लिए मौसम गर्मा की छुट्टियां उनकी ज़िंदगी का बेहतरीन वक्त होता है। उनके पास स्कूल नहीं होते और मौसम गर्मा के पूरे वक्फे तक वो महज तफरीह कर सकते हैं या कुछ नहीं कर सकते। और अगर कुछ भी नहीं तो वो आप हमेशा वीडियो गेम्स खेल सकते हैं या अपने दोस्तों के साथ चैट कर सकते हैं। लेकिन यकीन करें या ना, हर नौजवान अपने मौसम गर्मा के वक्फे को आराम से गुजारना नहीं चाहता, कुछ भी नतीजा खेज करना चाहता है। इन बच्चों में से एक लेक था जो मौसम गर्मा की छुट्टियों के दौरान कुछ गज़बनाक करना चाहता था, और इसके लिए वो बहुत ज़्यादा पुरज़म था और इसमें वो खासी दिलचस्पी ले रहा था। तो लिहाजा जब हम कुछ नया करने की कोशिश करते हैं तो बहुत से रस्ते मिल जाते हैं, और लिहाजा इसने ऐसी जगह से मदद ली जहां पर हमेशा हर जवाब मिल जाता है। इसने फ़ौरन यूट्यूब का रुख किया और ऐसे ही कुछ तफरीही प्रोजेक्ट तलाश करना शुरू कर दिए। और इंटरनेट ब्राउज़ करते वक्त इसने कुछ ऐसी चीज़ें देखी जिसने इसकी तवज्जो हासिल कर ली। इसे एक छोटा सा मकान बनाने के बारे में बहुत सारी हदायत मिल गई। अगर आप नहीं जानते तो छोटे छोटे मकानात बनाना कुछ साल पहले बहुत ज़्यादा मशहूर हुआ था, जिसमें लोगों को एहसास हुआ कि जैसे हम बड़े घरों में रहते हैं वैसे ही हम छोटे घरों में भी रह सकते हैं। और छोटे छोटे घरों की वीडियो देखकर लेक हैरान रह गया। लिहाजा उसने फ़ैसला किया कि वो भी इसी तरह का घर तमीर करेगा। और इस वक्त जब वो सिर्फ 12 साल का था, और उसने हमें दिखाया कि जब तक हमारे इरादे मजबूत रहते हैं उस वक्त तक हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता। वो अपने कुनबे के घर के पिछवाड़े में मकान बनाना चाहता था और उसने एक ऐसा मंसूबा तैयार करना शुरू किया जिससे उसके ख्याल को ज़िंदा किया जा सकता था। बेशक कुछ भी करने से पहले लेक को अपने वालिदैन से बात करनी पड़ी, और खुशकिस्मती से वो अजीम थे और अपने बेटे की मुकम्मल हमायत करते थे और उन्हें लेक पर बहुत ज़्यादा फ़ख्र था। वो ऐसा कुछ करना चाहता है वो जो दूसरे बच्चे अपने फ़ारग वक्त में नहीं करते, लेकिन इसके बावजूद उन्होंने इसकी मदद की। वो इस मंसूबे के लिए माली मदद फराहम नहीं करेंगे, इसके लिए इसे खुद ही कमाना पड़ेगा। जब आप नौ उम्र हों तो बहुत ज़्यादा पैसे कमाना आसान काम नहीं है, लेकिन लेक लड़ाई के बगैर नीचे नहीं जा रहा था। इसके प्रोजेक्ट की खबर पूरे पड़ोस में फैलना शुरू हो गई और लोग दर हकीकत इसकी मदद करना चाहते थे। लेक ने इन लोगों से एक मुआहदा किया जो इस मंसूबे में दिलचस्पी रखते हैं। उसने पैसे के बदले में इनकी मदद करना शुरू कर दी, जो कि एक शानदार ख्याल था। लेक ने अपना बजट पूरा करने के लिए जो कुछ करना था किया। लेक ने लॉन्स को साफ़ किया, गराज साफ़ किए और इसके अलावा और भी बहुत कुछ किया। उसे कुछ भी करने में कोई शर्म नहीं आती थी और उसे अपने आप पे पूरा फ़ख्र था। काम करते करते उसने एक और अहम चीज़ के बारे में सोचा कि वो जितना रिसाइकल शुदा माल है वो अपने प्रोजेक्ट में इस्तेमाल करेगा। क्योंकि जब उसने गराज को साफ़ करना शुरू किया तो उसने देखा कि लोगों के घरों में गराजों में बहुत सारा फालतू माल पड़ा हुआ है जो वो कभी इस्तेमाल नहीं करना चाहेंगे। तो लोगों का कूड़ा ही उसका ख़जाना था। और इस वक्त लेक के साथ बहुत ज़्यादा लोग उसके प्रोजेक्ट के बारे में सुनकर कनेक्ट होना शुरू हो गए थे और लेक से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन करना शुरू हो गए थे। लेकिन लेक हर वक्त सवालों के जवाबात में मसरूफ़ नहीं रहना चाहता था, लिहाजा वो एक आसान हल लेकर आया। उसने अपना एक यूट्यूब चैनल बनाया और इस तरह लेक ने सबको खुश और मतला रखा, और इस चैनल ने इसे मज़ीद नौजवानों को ऐसा करने की तरगीब देने की इजाज़त दे दी। इसने अपनी इमारत की तरक्की को रिकॉर्ड करना शुरू किया और इस वक्त इसके 60,000 से ज़्यादा फॉलोअर हो चुके थे। लेक की हैरतकुन बात यह है कि उसके पड़ोसी सिर्फ वही लोग नहीं थे जो उसकी मदद करना चाहते थे। एक दिन जब वो स्कूल से वापस आ रहा था तो उसके प्रिंसिपल ने उसे फ़ोन किया और वाज़ह तौर पर उसने सोचा कि वो किसी परेशानी में है, लेकिन वो बिल्कुल गलत था। मकामी मीडिया का एक रिपोर्टर उसे एक दिन मिलने आया और इससे इंटरव्यू तलब किया। वो लेक के मंसूबे के बारे में उसके ऊपर मजमून लिखना चाहता था। आहिस्ता आहिस्ता लेकिन ज़रूर लेक बहुत ज़्यादा मशहूर होना शुरू हो गया था।
اور اسی طرح اس نے میڈیا کی بڑی توجہ حاصل کر لی اور آخر کار اس کی تعمیر شروع ہونے کا وقت آ گیا۔ لیک نے کافی مواد اکٹھا کر رکھا تھا اور اپنے تمام تر محنت سے وہ اپنے منصوبے کے لیے $1500 جمع کرنے میں کامیاب رہا۔ اس کا خواب حقیقت بننے جا رہا تھا اور ہر کوئی اس کے حاتمی منصوبے کو دیکھنے کے لیے بے چین تھا۔ پھر بھی اس کا سفر آسان نہیں تھا اور اسے راستے میں بہت زیادہ رکاوٹیں آئیں، اور جب لیک کے گھر کا سٹرکچر کھڑا ہو چکا تھا تو بجلی کے لیے اس کو وائرنگ کی ضرورت تھی، اور یہ ناقابل یقین حد تک خطرناک ہوگا کہ لیک کو خود بخود ساری وائرنگ ہینڈل کرنا پڑے، لیکن وہ جانتا تھا کہ تجربہ رکھنے والے کسی کو بھی اس کی مدد کی ضرورت ہو سکتی ہے۔ خوش قسمتی سے لیک کے پڑوسی نے اس کی بجلی کی وائرنگ کے لیے حامی بھر لی اور بدلے میں اس نے لیک کو اپنا گیراج صاف کرنے کی اجازت دے دی، اور ان دونوں کے لیے یہ بہت اچھا سودا تھا۔ لیک کا گھر تقریباً مکمل ہو چکا تھا اور اس میں بجلی تھی، اور اس میں ایک چیز غائب تھی، پلمبرنگ۔ ہر گھر میں بہتا ہوا پانی اور باتھ روم کی ضرورت ہوتی ہے، لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ لیک اپنے گھر میں موجود افراد کو حاصل نہیں کر پایا تھا۔ خوش قسمتی سے اس کا چھوٹا سا گھر اس کے والدین کے گھر کے بالکل پیچھے تھا، لہٰذا وہ وہاں جا کر بیت الخلاء استعمال کر سکتا تھا۔ اس چھوٹے سے گھر میں ایک اور چیز بھی غائب تھی اور وہ تھا ایئر کنڈیشن، لیکن لیک نے اس مسئلے کا حل نکال لیا تھا۔ اس نے دوبارہ جگاڑ لگانے کا ہی فیصلہ کیا۔ اس نے فرانس کے سستے فلٹر خریدے، پانی سے سپرے کیا اور اسے کھڑکی کے پاس رکھ دیا، اور جب یہ ہوا گیلے فلٹر سے اندر جاتی تو وہ ٹھنڈی ہو جاتی تھی، اور اس کا یہ مسئلہ حل ہو گیا۔ اور اب جب لیک کا گھر مکمل ہو چکا تھا تب وہ وہاں سونے کا انتظار نہیں کر سکتا تھا۔ موسم سرما کے دوران اس نے اپنے اس چھوٹے سے گھر میں پہلی بار رات گزاری۔ اس کے باہر بہت زیادہ سردی تھی اور ہر چیز برف سے چھپی ہوئی تھی، لیکن لیک کو یہ دیکھنا کی ضرورت تھی کہ آیا کہ اس کا گھر سخت موسم کا مقابلہ کر سکتا ہے یا نہیں۔ لیک نے اس اپنے گھر کو بنانے کے لیے بہت زیادہ محنت کی تھی، لیکن لیک نہیں جانتا تھا کہ اتنے کم درجہ حرارت میں بھی اس کا گھر اتنا گرم ہوگا، اور اس نے صبح بتایا کہ مجھے رات کو کھڑکی کھولنی پڑی تھی ٹھنڈی ہوا کے لیے۔ بہت سارے نوعمر افراد کے اپنے نجی مکانات نہیں ہوتے جہاں وہ رہ سکتے ہوں، لہٰذا اسی وجہ سے وہ اپنے والدین کے ساتھ تب تک پھنسے رہتے ہیں جب تک کہ وہ بڑے نہیں ہو جاتے۔ لیکن اس منصوبے کی بدولت لیک اپنے ساتھیوں کی طرح نہیں تھا، کیونکہ اب اس کا نجی گھر تھا، کیونکہ وہ اب اتنا چھوٹا تھا کہ اس کے والدین اسے اپنے اس چھوٹے سے گھر میں رہنے کے لیے صرف ہفتے میں 1 یا 2 بار ہی رہنے کی اجازت دیتے تھے۔ اب جب لیک کے گھر نے تمام ٹیسٹ پاس کر لیے تھے تو اس نے اپنے گھر کی ویڈیو بنائی اور اسے یوٹیوب پر شیئر کر دیا۔ ویڈیو وائرل ہو گئی اور اب تک لاکھوں افراد اسے دیکھ چکے ہیں، اور اس کے فالوور نے اسے اچھے کمنٹ پاس کیے۔ آپ ہمیشہ ایک 13 سالہ بچے کے بارے میں نہیں سنتے جس نے اپنا گھر بنایا ہو۔ چونکہ اس کی ویڈیو نے بہت زیادہ مقبولیت حاصل کر لی تھی، لیک ایک تحریک شروع کرنے میں کامیاب تھا اور دوسروں کو بھی اپنے چھوٹے چھوٹے مکانات تعمیر کرنے کی ترغیب دیتا تھا۔ اس کے ساتھ ہی اس کے نقشے قدم پر چل کر خوش تھے، اور لیک دنیا کے ساتھ اپنے علم کو بانٹنے میں حیرت انگیز طور پر خوش تھا، اور وہ اپنی نسل کے لیے ایک حقیقی رول ماڈل بن گیا۔ اور لیک کا یہ گھر چھوٹا ضرور تھا، مگر اس میں ہر وہ چیز موجود تھی جو ایک گھر کے لیے ضروری ہوتی ہے، مثلاً باورچی خانہ، بیٹھنے کی جگہ، کھانے کی جگہ اور بیڈ روم۔ مجموعی طور پر لیک کے گھر کی پیمائش 89 مربع فٹ ہے، جو واقعی متاثر کن ہے۔ باورچی خانے میں ایک چھوٹا سا فریج، بجلی والا چولہا اور پانی کی بوتل موجود ہے، اور اس کو مزید دلکش بنانے کے لیے اس گھر کی دیواروں پر بھی کام کیا گیا ہے، اور اس گھر میں ہر وہ چیز موجود ہے جس کی آپ کو دراصل ضرورت ہوتی ہے۔ لیک کے اس چھوٹے سے مکان کے بارے میں ایک بہترین چیز یہ بھی ہے کہ آپ کو اسے صاف کرنے میں زیادہ وقت کی ضرورت نہیں ہوتی۔ لیک نے کہا کہ اسے پورے گھر کو صاف کرنے میں صرف 15 منٹ کی ضرورت ہوتی ہے، اور اسے ہفتے میں وہ 1-2 بار کرتا ہے۔ اور لیک کے اس چھوٹے سے گھر کو بہت بڑی کامیابی ملی اور ملک بھر کے لوگ اسے دیکھنا چاہتے تھے، اور لیک کو چھوٹے چھوٹے مکان بنانے اور ان کی ترجیح و آرائش کرنے کے لیے ٹینی فیسٹ مڈ ویسٹ کے فیسٹیول میں شرکت کی دعوت دی گئی۔ یہ لیک کے لیے ایک بہت بڑا عزم تھا اور اسے تقریر کرنے کے لیے بھی کہا گیا، اور وہ بطور سپیکر ٹینی فیسٹ ویب سائٹ پر بھی شامل تھے۔ اور اب لیک اور اس کے گھر کی پاپولیرٹی اتنی بڑھ چکی تھی کہ اخبارات نے بھی اس کے آرٹیکل کو فرنٹ پیج پہ چھاپنا شروع کر دیا، اور اس کے بعد ABC کا شو گڈ مارننگ امریکہ اس کے چھوٹے سے گھر کے اوپر کیا گیا، جو اس کے لیے بہت بڑے اعزاز کی بات تھی۔ اور لیک کا یہ چھوٹا سا ہوم پروجیکٹ بھی اسے دوسرے پروجیکٹس لینے کی ترغیب دیتا تھا، لیکن ان کے لیے بھی پیسوں کی ضرورت تھی۔ لیکن لیک کے پاس سب سے بڑا جو پلس پوائنٹ تھا، اس کے پاس بہت زیادہ پاپولیرٹی تھی، اور اس نے ایسا ہی کیا، اس نے ٹی شرٹس اور سویٹ شرٹ بیچنا شروع کر دی جو اس نے خود ڈیزائن کی تھی۔ تو دوستو، آج کی ویڈیو یہیں تک تھی۔ امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، اور اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیں اور چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور ساتھ ہی بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ لیٹسٹ ویڈیو آپ کو بر وقت ملتی رہیں۔ تو ملتے ہیں آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیے گا۔